تمس خاطر چھ نقصانی نقصان اس چھ پتہ تمس چھ اقتدارس مز بھی نہیں جائے کہ تمس چھ کہیں تمس کہیں ریپرزنٹیٹو چھ کون جائے اس لیے ونگس یوسی نفر اس برو پکان چھ یوس بنان چھ اسی موت اس سو چھ ایماندار سو چھ دیاندار تمس چھ تمس چھ ذاتی مفاد ضرورت کہ سو چھ قومی مفاد اس خاطر یت مشنس مز اس جڑان کہ یوس اکھ اکھ نفر اس جڑان چھ آج اگر پتہ دو رات مز اس وچھمت تم تم نئی داستان اس بوزان آج کشیر مز یقینی چھ تم لک ہم اوتر تان یت کشیر ہز پتم ستن ویرن مز یہ ملاب کر بربادی کر کے ریاست الگ سن جوم کشیر تو لداخ نے جمع کر ہم یور بی جے پی تو آر ایس ایس بھر آج اس تم آسان نئی نغم بنائے ہم آرٹیکل 370 تو آرٹیکل 35 اے اس کھلواڑ کر پتم ستن ورین آج تہذ نو زبان بولان الیکشن بروٹ پنس حاضر اس ووت فیصلہ کر پہ پارلیمنٹ الیکشن لڑن کن اس کور فیصلہ اس لڑو نی کی بکاز مے دوپ اگر سپوز اس کن جائے گھو پہ کرو کت پانی تک لک دپان یہ پنس بھو آمت ووٹ منگنے ہم کہیں حق کت ون تش گنجائش ہم پنہ مقصد باپت یور آمت یہ کھو پوچھو کی آمت صرف یہ ون کہ ہم اس غلطی پتم ستن ورین کر آج وقت آمت کہ تم غلطی نش کرو واپسی تم کرو سدھار یہ سدھار کتن گھر سدھار لاسٹ کت ون بہ یہ بہ بے اکر ون بے غلط ونکس بوزان تس یہ نو آرڈر آو کشیر مز کہ اس نسل دمو نہ ہائی وے پہ پکنے کی اپیل کر کہ یہ آرڈر کرو امیجیٹلی وڈرا تھی کرو نہ وڈرا کی سن پارٹی سن ساری نوجوان پور ریاست نیر نیبر اس کرو سول لاپرمانی اس پکو ات ہائی وے پہ یہ سن ہائی وے سول ہائی وے یہ حق ات پہ پکن اس نس دمو نا یہ ہائی وے بند کرنے کی اس دمو نا یت کشیر قضا بنانے خدا نخواستہ یہ ہماری جگہ ہے یہ کشمیر ہمارا ہے یہ جموں ہمارا ہے یہ لداخ ہمارا ہے ہم اس کے پہلے حقدار ہیں آپ اس کو ہم سے چھین نہیں سکتے ہیں یہ پوس رٹان کی خوش اخلاق نرم نادم اللہ تعالیٰ کورمت یم افسری ازمومت آمس تہ پتہ لہذا کر شخص پرستی تر شخص پرستی بنیادی زن یہ سون زن یہ بینر جموں اینڈ کشمیر پیپلز موومنٹ گو یہ بایا اس ترو تہن ڈاکٹر نذیر احمد لون صبس اور ڈاکٹر صبن پارٹی مز ویلکم تھی ساری ہتھ ست بڑا عوام دشمن فیصلہ لیا گیا ہے 70 لاکھ لوگوں کی جو آبادی یہاں کی ہے کشمیر کی ان کی ایک ہی شہر ہے ایک ہی ہائی وے ہے جو دنیا کے ساتھ ان کو کنیکٹ کرتی ہے وہ نیشنل ہائی وے اس کو بند کر کے کشمیری 2 دن کہاں جائے گا یہاں کے بچے کہاں جائیں گے یہاں کے جو پیشنٹس ہیں وہ کیسے آپ کے پاس پہلے ڈی سی صاحب کے پاس پرمیشن لینے کے لیے جائیں گے اس کے بعد ایمبولنس میں چڑھ کے پھر ہاسپٹل چلے جائیں گے یہاں کا جو ملازم ہے وہ وینسڈے کو کہاں چلا جائے گا یہاں کا جو بزنس مین ہے وہ بزنس اپنا کیسے کرے گا بلیو ہی نہیں ہوتا ہے کہ ایسے ایسے الاجیکل فیصلے باہر سے آ رہے ہیں جن کی وجہ سے کشمیری کو آج فردر ایلینیٹ کیا جا رہا ہے اور اس کے جو حقوق ہیں اس پہ شبخون مارا جا رہا ہے یہاں ایک ڈیموکریسی جمہوریت ہے ہر کسی کو چلنے کا حق ہے کانسٹیٹیوشن رائٹ ٹو فریڈم آف موومنٹ دیتا ہے ہر کسی کو آپ اتنا بڑا رائٹ کسی لوگ ایک پوری پاپولیشن سے چھین کے آپ کو لگتا ہے یہاں پہ حالات ٹھیک ہوں گے مجھے لگتا ہے بہت ہی غلط سوچ ہے ہماری پارٹی جموں اینڈ کشمیر پیپلز موومنٹ ہم مہلت دیتے ہیں سرکار کو کہ وہ امیجیٹلی اس فیصلے کو ریووک کریں ادروائز یہاں پہ ہم اپنی طرف سے ایک سول ڈس ڈس اوبیڈینس کی تحریک چلائیں گے اور اس فیصلے کے خلاف ایجیٹیشن کریں گے